اور عذاب قبر کے اوپر ثواب قبر کے اوپر بے انتہا روایات موجود ہیں ان روایات کے اوپر کبھی ہم غور بھی نہیں کرتے ہیں کہ ان روایت میں لکھا ہوا کیا ہے عذاب قبر کی ایک روایت میں سناتا ہوں مسلم کے اندر روایت ہے مشہور کتاب مسلم حدیث کے اوپر لکھی ہوئی ایسی ہے جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ صحیح مسلم ہے اس کو صحیح مسلم کہیں آپ چونکہ اس میں جتنی روایتیں سب کی سب صحیح ہیں یہ ساری کی ساری روایت اللہ کے وصول سے مرویات ہیں راوی نے اس کے اوپر اللہ کے وصول کا نام لگا کے صحابہ کا نام لگا کے خوب لوگوں میں اس کی تشہیر کی ہے اور بتایا کہ بھئی جو مومن ہیں جو مسلمان ہیں جب تک وہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ساتھ ان کتابوں پر یعنی ان احادیث پر ان روایات کے اوپر ایمان نہیں رکھتا ہے وہ حقیقی مومن نہیں ہو سکتا اچھا اس کے لئے بھی روایت ہی گھڑی ہیں حقیقی مومن نہ ہونے کے اوپر بھی روایت سے ہی دلیل بیان کی جاتی ہے کہ دیکھو اس روایت میں لکھا ہوا ہے کہ تم مومن نہیں ہو سکتے تو مسلم کے اندر عذاب قبر کی ایک روایت ہے میں اس کو پڑھ رہا تھا پہلے بھی پڑھی ہے زاریہ پہلے بھی ہمارے نظروں سے وہ گزری ہیں لیکن اس نظر سے پہلے اس کو نہیں دیکھا کیونکہ پہلے وہ صرف بلیف تھا کہ ہاں عذاب قبر ہوتا ہے اس روایت میں لکھا ہے کہ راوی نے کہا کہ عائشہ بنت ابی بکر ان کے پاس کوئی یہودیہ عورت یہودیہ عورتیں کہیں پر روایت میں دو لکھا ہوا ہے مسلم کے اندر ہی تین چار جگہ پہ روایت موجود ہے کہیں پہ لکھا ہوا ہے کہ ایک عورت ہے کہیں لکھا ہے کہ دو عورتیں آئی تھیں کچھ چیز طلب کرنے کے لیے کچھ سامان مانگنے کے لیے تو اس یہودیہ عورت نے عائشہ بنت ابی بکر سے کہا کہ کیا آپ کو نہیں معلوم کہ قبر میں عذاب دیا جائے گا لوگوں کو تو عائشہ کہتی ہے میں تو بڑا ششو پنج میں رہ گئی اس کی یہ بات سن کر کیونکہ ہم نے تو کبھی بات نہیں سنی تھی اللہ کے وصول آئے تو ان کو میں نے بتایا تو وہ خوف زدہ ہو گئے ڈر گئے یہ الفاظ باقاعدہ فرتا کے الفاظ میں نے پڑھے اس میں الفاظ آئے ہیں کہ وہ ڈر گئے خوف زدہ ہو گئے اللہ کے وصول یہ بات سن کر یا دوسرے لفظوں میں پر پر پریشان ہو گئے یا ان کے لیے چونک گئے ایک کن, حیران کن بات تھی ان کے لئے آپ دیکھیں ذرا راوی کیا رہا ہے پھر اس کے بعد کچھ وقت کے بعد کچھ زمانے کے بعد کچھ دن کے بعد راوی نے یہ الفاظ بیان نہیں کی ہے اللہ کے وصول نے آگے عائشہ بنتے ابھی بکر سے کہا کہ کیا تمہیں معلوم ہے مجھے وحی کی گئی ہے کہ قبروں کے اندر آزمائے جاؤ گے قبروں کے اندر تمہیں عذاب دیا جائے گا قبروں کے اندر معاملات ہوں گے یہ مجھے وہی کی گئی ہے اور عائشہ کہتی ہے اس کے بعد سے اللہ کے وصول ہر نماز کے اندر اللہم عمنی اعوذ کا من عذاب القبر واحد ہوا یہ پڑھا کرتے تھے اب آپ اندارہ لگائیے ذرا اس روایت میں کیا پیغام دیا جا رہا ہے کبھی تو یہ راوی ایسا کرتا ہے کہ آیت الکرسی کی فضیت شیطان کے ذریعے بیان کروا دیتا ہے اور کبھی یہ راوی ایسا کرتا ہے کہ بتاتا ہے اللہ کے وصول کے پاس تو عذاب قبر کے بارے میں کوئی وحی موجود ہی نہیں تھی یہودیہ نے آ کے بتایا ہے اگر یہ یہودیہ آ کر نہیں بتاتی تو عذاب قبر کا معاملہ پیش ہی نہیں آتا وہ وہی اللہ کی طرف سے نازل ہی نہیں کی جاتی اگر وہ یہودیہ خبردار نہ کرتی تو یہ احسان تو اس یہودی عورت کا ہو گیا کہ اس نے خبردار کر دیا تو وہی کا نزول ہو گیا ورنہ وہی کا نزول نہیں ہوتا اللہ کے وصول کو یہ بات معلوم نہیں تھی کہ قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے یا ثواب ہوتا ہے یا نہیں ہے یہودیہ نے آگے بتایا ہے تو اللہ کے وصول کو اس بارے میں آگاہی بھی اللہ کی طرح سے دی گئی ہے کہ دیکھو یہاں پر عذاب بھی ہوگا تو یہ اس طریقے سے روایات کے اندر بیان کر جاتے ہیں اور لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے روایات کے ذریعے